السلام علیکم، خیبر پختونخوا سے انڈیکیٹ ٹیسٹ دینے والے طلبہ و طالبات کے لیے ایک اہم معلوماتی ویڈیو ہے کہ خیبر پختونخوا میں MBBS اور BDS کے کتنے سیٹس ہیں گورنمنٹ یعنی پبلک سیکٹر کالجز میں، اور ہر کالج میں پھر کتنے سیٹس ہیں مختلف کیٹیگری کی. تو یہ ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، امید ہے آپ لوگوں کو بہت فائدہ دے گا. KPK سیٹس ڈسٹریبیوشن آف MBBS اینڈ BDS، یہ نیچے ایک ٹیبل ہے، اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ کالج نیم ہے، OM کا مطلب ہے اوپن میرٹ، SF کا مطلب ہے سیلف فائنانس، جنرل سیلف فائنانس، اور FSF کا مطلب ہے فارن سیلف فائنانس، BA کا مطلب ہے بیکورڈ ایریا، اور اس میں سے ایک OPF ہے اور ڈسیبل مائنارٹی اور فاٹا ابلیغ ادرس، اور یہ اس کالج میں ٹوٹل سیٹس. تو سب سے پہلے KMC خیبر میڈیکل کالج، اس میں OM 176، SF 17، FSF 8، BA 11، OPF 3 اور ڈسیبل 2 اور فاٹا 41. یعنی خیبر میڈیکل کالج میں کل 275 کینڈیڈیٹس داخل ہوں گے. AMC کا مطلب ہے ایوب میڈیکل کالج ایبٹ آباد، اور اس میں بھی یہ مختلف کیٹیگری ہیں آپ لوگوں کے سامنے، اور ٹوٹل اس میں 250 طلبہ داخل کیے جائیں گے. KGMC خیبر گرلز میڈیکل کالج حیات آباد پشاور، اس میں کل 150 گرلز جو ہیں ان کو داخلہ ملے گا MBBS میں. اور BKMC باچا خان میڈیکل کالج، اس میں کل 100 طلبہ داخل کیے جائیں گے، اور SMC سیدو میڈیکل کالج میں کل 110 طلبہ داخل کیے جائیں گے، اور NMC نوشیرہ میڈیکل کالج، اس میں کل 110 طلبہ داخل کیے جائیں گے، اور GKMC گجوہان میڈیکل کالج سوابی، اس میں کل 55 طلبہ داخل کیے جائیں گے MBBS میں، اور GMC یہ گومل میڈیکل کالج ہے، اس میں کل 110 طلبہ و طالبات داخل کیے جائیں گے، اور BMC باچا خان میڈیکل کالج مردان، اس میں کل 100 کینڈیڈیٹس داخل کیے جائیں گے، اور KIMS گوہاٹی انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز، اس میں کل 110 طلبہ کو MBBS میں داخلہ دیا جائے گا. یہ تو میڈیکل کالجز تھے MBBS کے لیے، اور اب ڈینٹل BDS کے لیے، اس میں ہے KCD گوہاٹ کالج آف ڈینٹسٹری، اس میں کل 100 کینڈیڈیٹس داخل ہوں گے. ADS ایوب ڈینٹل سرجری، تو اس میں ADS میں کل 50 طلبہ داخل کیے جائیں گے، اور BKDS باچا خان ڈینٹل سرجری، اس میں کل 50، اور KIDS گوہاٹی انسٹیٹیوٹ آف ڈینٹل سرجری، اس میں کل 50 طلبہ داخل کیے جائیں گے. تو یہ کالج وائز ٹوٹل صوبے میں 1620 طلبہ داخل کیے جائیں گے، جن میں سے آپ لوگوں نے سنا کہ یہ 150 150 200 250 یہ BDS کے سیٹ ہیں، اور باقی جو ہے وہ MBBS کے ہیں. یہ نیچے اس کی تفصیل ہے کہ OM سے مراد اوپن میرٹ سیلف فائنانس، فارن سیلف فائنانس، بیکورڈ ایریا. تو اس ترتیب سے خیبر پختونخوا کے میڈیکل اور ڈینٹل کالجز میں داخلے دیے جائیں گے. امید ہے آپ لوگ اس سے
बहुत से मालूमात हासिल कर सकेंगे। वसलाम।